یا نبی نصر کرم فرمانا، یا نبی نصر کرم فرمانا، اے حسنین کنارا، اے حسنین کنارا، اے حسنین کنارا، اے حسنین کنارا، مولا علی کی صدقے میں، مولا علی کی صدقے میں، سب کو تیرا اپنا نا، اے حسنین کنارا، یہ کلام تو میرے خیال سے بچے بچے کو یاد ہوگا، ہے نا؟ میں شاید پہلے بھی آیا تھا جب میں نے پڑھا تھا یہ، اور اس ٹائم ماشاء اللہ سب پڑھ رہے تھے، تو آج بھی پڑھ لیں آپ پرانی روایت، ہے نا؟ دیکھ رہا ہوں کون پڑھ رہا ہے کون نہیں پڑھ رہا ہے، کئی لوگ تو کیا خالی میری منڈی دیکھ رہے ہیں کہ پڑھے گا نہیں، ہاں چلک نہ ہو کسی کا حشر،
के दरगाह में हो बेकारी का तू है मेरे दाता सासे रिश्तो तो जे है तारा अपना दाता आप तो है I said that.